چاہتا ہے پر کس کے ہیں یار بس تمہارے ہیں، ہائے اس کے یہ لفظ کتنے پیارے ہیں، ہم دل کے بادشاہ لوگ ہیں نہ محبت بدلتے ہیں نہ یار، وہاں تک تو ساتھ چلو جب جہاں تک ساتھ ممکن ہے، جہاں حالات بدل لیں گے وہاں تم بھی بدل جانا، جانتے ہو محبت کیا ہے میرا بار بار تمہیں رب سے مانگنا، قاتل کی یہ دلیل منصف نے مان لی، مقتول خود گرا تھا خنجر کی نوک پہ، کون کہتا ہے کہ موت آئے گی اور میں مر جاؤں گا، میں تو دریاؤں سمندر میں اتر جاؤں گا، پچھتاؤ گے ہم سے بچھڑ کر مان جاؤ نہ، یہ چاہت کے سجدے ہیں قضا سوچ کے کرنا، اتنے گھنے بادل کے پیچھے کتنا تنہا ہوگا چاند، ختم اپنا درد کر جاؤں، جی میں آتا ہے آج مر جاؤں، وقت ایک سا نہیں رہتا وہ خود بھی روتے ہیں جو اوروں کو رلاتے ہیں، مجھے یاد آ رہے ہیں مجھے بھول جانے والے، کتنی اچھی لگتی ہے کسی سے محبت کی افضا، درد تو تب ہوتا ہے جب کوئی اپنا بنا کے چھوڑ دے، آپ دکھا تو رہے ہیں دل مگر خیال کیجئے خدا تک بات نہ پہنچے، مجھ سے روٹھ جاتے ہیں اکثر اپنے، شاید میرے خلوص میں کمی سی رہتی ہے، لوگ کہتے ہیں کسی ایک کے چلے جانے سے زندگی رک نہیں جاتی، لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ لاکھوں کے مل جانے سے بھی اس ایک کی کمی پوری نہیں ہوتی، میرا سوچنا تیری ذات تک، میری گفتگو تیری بات تک، نہ تم ملو جو کبھی مجھے، میرا ڈھونڈنا تجھے پار تک، کبھی فرصتیں جو ملیں تو آ میری زندگی کے حصار تک، میں نے جانا کہ میں تو کچھ نہیں تیرے پہلے سے تیرے بعد تک، نمازوں کو ہی پڑھنے میں نمازی دیر کرتے ہیں، تجھے انصاف کرنے میں بھی قاضی دیر کرتے ہیں، تبھی انصاف کرنے میں بھی قاضی دیر کرتے ہیں، فرشتے رزق لاتے ہیں فجر میں اٹھنے والوں کا، مگر اٹھنے کو ہم تو صبح میں ہی دیر کرتے ہیں، وہ اپنے ہاتھ پھیلاتے ہیں انسانوں کے آگے ہی، مگر اللہ سے لینے میں اکثر دیر کرتے ہیں، جو چاہیں ہم دعا سے وہ ہمیں بس مل جاتا ہے، دعائیں مانگنے میں رب سے ہم ہی دیر کرتے ہیں، مجھے جستجو عشق ہے تیری قربتوں کا سوال ہے، میں ہوں عشق سے نا آشنا میری دوستی کا خیال ہے، میرا قلم ہے گواہ اس پر میری شاعری بھی دلیل ہے، میری سانس ہے جو چل رہی ہے تیری چاہتوں کا کمال ہے، میری نگاہ سے تو دور ہے میری نگاہ سے تو دور ہے دل و جان سے پر تو قریب ہے، یہ فراق ہے نا وصال ہے تیری شفقتوں کا یہ حال ہے، تجھے زندگی میں کیا ملا تیرے عشق ہی تو، صرف عشق ہی تو نہیں زندگی نہ، سبھی تجھے زندگی میں کیا ملا تیرے صرف عشق ہی تو نہیں زندگی تو، نہ صرف پر اس بات کا تیرے دشمنوں یہ چال ہے، وہ نہ مل سکا تو کیا ہوا کسی اور کا وہ نصیب تھا، یہ عشق کی نہیں ہار دوست تیری محبتوں کا زوال ہے، میری منزل ہے دور بہت پر میری جستجو کی دوام ہے، کوئی رنج ہے نہ ملال ہے میری عشق میری عاشقی بے مثال ہے، الفاظ کے جھوٹے بندھن میں آواز کے گہرے پردوں میں ہر شخص محبت کرتا ہے، حالانکہ محبت کچھ بھی نہیں سب جھوٹے رشتے ناتے ہیں، سب دل رکھنے کی باتیں ہیں، سب کون کسی کا ہوتا ہے سب اس لیے روپ چھپاتے ہیں، احساس سے خالی لوگ یہاں لفظوں کے تیر چلاتے ہیں، ایک بار نظر میں آ کے وہ پھر ساری عمر پھولاتے ہیں، خلوص و محبت مہر و وفا سب رسمی باتیں ہیں، ہر شخص خود کی مستی میں بس اپنی قاتل جیتا ہے،
لوگ کہتے ہیں زمانے میں محبت کم ہے، یہ اگر سچ ہے تو اس میں حقیقت کم ہے۔ چند لوگوں نے اگر محل بنا رکھے ہیں اس کا مطلب نہیں کہ شہر میں غربت کم ہے۔ ایک ہم نہ تھے جو یوں فراموش ہو، اور نہ بھول جانے کی اس شخص کو عادت کم ہے۔ کیوں نہ ہم چور چلیں شہر کی رونق ساگر، ویسے بھی ہمارے ویسے بھی اب اسے اپنی ضرورت کم ہے۔ میں جب بھی ترک تعلق کی بات کرتا تھا وہ رکتی تھی، مجھے کل بیٹا لگتی تھی، وہ میرے درد کو چنتی تھی اپنے پوروں سے، وہ میرے واسطے خود کو نڈال کرتی رکھتی تھی، وہ ڈوبنے نہیں دیتی تھی، دکھ کے دریا میں میرے وجود کی ناؤں اچھال رکھتی تھی، دعائیں اس کو بلاؤں کو روک لیتی تھیں، وہ میرے چار سو ہاتھوں کو ڈھال رکھتی تھی۔ ایک ایسی دن کی نہیں، پھر کبھی میں نے سنی وہ منفرد سانسی میں کمل رکھتی تھی، اسے ندامت میری کہاں۔ السلام علیکم دوستو، آج آپ کے لیے کچھ اشعار یاد آئیں گے۔ غفلتیں تم کا دکھ، تمہیں دکھ نہ ہونے کا بڑا دکھ ہوگا، محسن وہ میری آنکھ سے اوجھل ہو نہ جب۔ سوری تھا میرے سر پر مگر رات ہو گئی، کوئی بھی بدصورت نہیں ہوتا، نماز سب کو خوبصورت بنا دیتی ہے، کوئی صلاح کرا دے زندگی کی الجھنوں سے، بڑی طلب لگی ہے ہمیں بھی آج مسکرانے کی، تنہائی بہتر ہے مطلبی لوگوں سے، نہ محبت نہ دوستی، ہمیں کچھ راس نہیں، سب بدل جاتے ہیں ہمارے دل میں جگہ بنانے کے بعد۔ کوئی خاموش ہو جائے تو ہم تڑپ جاتے ہیں، ہم خاموش ہوئے تو کسی نے حال تک نہ پوچھا، بہت مان تھا جن پہ بڑے بے ایمان نکلے، وہ تو کسی اور کو میسر ہے، اس سے بڑھ کر سزا کیا ہوگی۔ صبر کرنے بھی آؤں تو مر کر بھی نہ دیکھوں، تم نے دیکھا ہی نہیں ابھی میرا پتھر ہونا، کیسے کر لیتے ہو بے رخیاں، دل نہیں دکھتا تمہارا، محبت کا تو پتہ نہیں مگر انسان نفرت دل سے کرتا ہے، کیسے تمہارے لیے مٹ جانے کا ارادہ تھا، ہاں تم خود ہی مٹا دو گے یہ سوچانا تھا، میں نے اپنی حد میں تمہیں بے حد چاہا ہے، نامرادی کا یہ عالم کہ اب یاد نہیں تو بھی شامل تھا کبھی میری تمناؤں میں، خود وقت میرے ساتھ چلا وہ بھی تھک گیا، میں تیری جستجو میں بہت دور تک گیا، میں عورت ہوں کہ اب بھی قائم ہوں وفا پہ تجھے شرم نہ آئی مرد ہو کے، وہ دن گئے کہ محبت ہی جان کی بازی، کسی سے اب کوئی بچھڑے تو مر نہیں جاتا، اسے روکتے بھی تو کس طرح کہ وہ خوش، وہ شخص اتنا عجیب تھا، کبھی طرف اٹھا میری آہ سے کبھی عشق سے نہ پگھل سکا، کبھی کبھی تیری ہی گلے لگ کر اسے ہی تیری شکایت کرنے کو جی چاہتا ہے، اور کس کے ہیں یار بس تمہارے ہیں، ہائے اس کے یہ لفظ کتنے پیارے ہیں، ہم دل کے بادشاہ لوگ ہیں، نہ محبت بدلتے ہیں نہ یار، وہاں تک تو ساتھ چلو جا جہاں تک ساتھ ممکن ہے، جہاں حالات بدل لیں گے وہاں تم بھی بدل جانا، جانتے ہو محبت کیا ہے، میرا بار بار تمہیں رب سے مانگنا، قاتل کی یہ دلیل منصف نے مان لی، مقتول خود گرا تھا پنجر کی نوک پہ، کون کہتا ہے کہ